ووجدك وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. Say it in the name of Allah.
کے چلا گیا کوئی عمر بھر بھی نہ پا سکا کوئی آیا لے کے چلا گیا کوئی عمر بھر بھی نہ پا سکا میرے مولا تجھ سے گلا نہیں میرے مولا تجھ سے گلا نہیں یہ تو اپنا اپنا نصیب ہے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد محمد پاک پیارے پاک تیری آل ہے اے محمد پاک پیارے پاک تیری سب جہانوں سے میرا پاک تیری ہے دو جہاں کا شہر شاہ تیری میرا شان ہے دو جہاں کا شہر شاہ تیری میرا شان محبوب یہاں ہے جو رب دو عالم کا محبوب یہاں ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان کل پور سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے کل پور سے ہمیں جس نے خود پار لگانا عزت سے کیوں نہ مر جائے ہم نام محمد پر عزت سے کیوں نہ مر جائے ہم نام محمد پر یوں ہی کسی روز ہم کو
दुनिया से तो जाना है, यूं ही इसी रोज हमको दुनिया से तो जाना है। एक मैं ही नहीं उन पर कुर्बान ملک پالا
حضور شاہ نعیم اشرف اور پھر
حضور شاہ کلیم اشرف دامت بہادر عالیہ عالیہ وسیہ سیہ جن کی براہ راست نظر التفات ہم سب 24 گھنٹے جو ہے اس سے ہم حاضر فیض حاصل کر رہے ہیں۔ حضرین محترم کشف الرحجوب، یقین کریں کشف کسے کہتے ہیں؟ کشف کا معنی مانا دینا، کشف کا معنی ہے عیاں کر دینا، کشف کا معنی ہے ظاہر کر دینا، کشف کا معنی ہے پردے اٹھا دینا، کشف محجوب اور محروم کا معنی ہے وہ چیز جو چھپی ہوئی ہو، جو چھپی ہوئی ہو۔ اللہ کی یہ شان ہے کہ اللہ نے جب اپنا آپ دکھانا چاہا، اللہ نے جب اپنے نور ازلی کا دیدار کرانا چاہا تو پھر محمد مصطفیٰ کی تصویر کو سامنے کر دیا، پھر وجود مصطفیٰ کو سامنے کر دیا، پھر من رانی فقد را الحق کا نعرہ لگا دیا۔ جب رب نے اپنی ذات کو اپنی مخلوق میں ظاہر کیا تو محمد کی تصویر کو سامنے کر دیا، اور جب محمد کو دکھانا چاہا تو علی کی تصویر کو سامنے کر دیا۔ اس لیے کہ محمد مصطفیٰ منبع انبیاء ہے، منبع نور خدا ہے، اور علی منبع اللہ نے جب اپنے خزانوں کا منہ کھول دیا، جب رب ذوالجلال نے اپنی باریاں تعارف کرانا چاہا تو محمد کی چوکھٹ پر دروازہ، محمد کی چوکھٹ پر راستہ دکھا دیا، اور جب رب نے محمد مصطفیٰ کی پہچان کرانا چاہی تو پھر علی کا سر بنا دیا۔ اور یقین کیجیے بات یہ ہے کہ اولیاء اللہ جس ولی کو بھی آپ دیکھیں اس کے سلسلہ نسب کو اور حسب کو اگر ملاتے لائے کریاں تو وہ حضرت علی تک جا کے، کوئی حسینی سید بن جائے اور کوئی حسنی سید بن جائے، دنیا کی کرسی لینے کے لیے مارے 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 ہندتے ہیں، دولت کو اکٹھا کرتے ہیں، اور یا چھین کے اکٹھا کرتے ہیں یا کسی اور طریقے سے اکٹھے کرتے ہیں، اور جو روحانیت ہے جب وہ ملتی ہے تو اس دولت کو یہ روحانیت راج کرنے والے جو لطی مار دیتے ہیں، اس کو دولت بھی مار دیتے ہیں۔ تو برادران حضور داتا گنجی شریف حجویری رحمت اللہ علیہ کا نام، آپ کی شان، آپ کی سنگت، آپ کی صحبت قربان جائیں، ہم کچھ نصیب ہیں کہ جنہیں 30 سال اس لاہور کی سرزمین پر ملے کہ یہ شہر لاہور حضور داتا گنجی شریف حجویری کے نام کے نام سے، یہ ان کی صحبت سے، اس کی سنگت سے، اور کشف المشہور میں آپ نے صحبت سے باپ ایک باغ باندھا ہے اور فرمایا کہ صحبت کے بغیر ساری رات گزارے بیکار رہے، صحبت کے بغیر ساری زندگی تصویر پھیرتا رہے، اس کا نامہ اعمال تو بھر جائے گا مگر اس کی روح پرواز نہیں کرتا، اس کی روح کو مکان نہیں ملے گا۔ اگر وہ روح کو مکان دینا چاہتا ہے، مرتبہ دینا چاہتا ہے، اگر وہ اپنے روح کو پہلے پرواز کرانا چاہتا ہے تو اس کو عمل کی صحبت نہیں، عمل والے کی صحبت چاہیے، اس کو عمل کی صحبت نہیں، عمل والے کی صحبت چاہیے کہ اللہ کرتا سے اللہ نہ ملے، اللہ والے اللہ سے ملا دیتے ہیں۔ اگر عمل کی صحبت سے کوئی رب کی بارگاہ کا مقرب بنتا تو پھر ابو جہل بن جاتا، پھر ابو لہب بن جاتا، کیوں کہ وہ تو عمل کرتے تھے خانہ کعبہ کی صفائی کا، پکیزگی کا، حاجیوں کی خدمت کا، مگر قربان جائیں رب کا قرب ملا ہوا
رب کا قرب ملا عمر سارے کو، رب کا قرب ملا اس والے غنی کو، رب کا قرب ملا اس والے ایسے ایسے کرنی کو، رب کا قرب ملا کیونکہ محمد رسول اللہ والذین معہ، رب فرماتا ہے میرے محمد میرے رسول ہیں اور جو میرے محمد کی معیت میں رہتے ہیں انہیں محمد نے اپنی شرافت عطا فرما دی۔ اس لیے برادران یہ جو صحبت ہے، یہ جو سنگت ہے، یہ سنگت ایک ایسی اللہ تعالی کی نعمت ہے، اس کا کوئی نعمت بدل نہیں، جس کا کوئی نعم البدل نہیں۔ اور یقین کریں کہ آج کے دور میں، آج کے گئے گزرے دور میں اس طرح کی محفلیں مل جانا ہماری بہت بڑی بہت نصیبی ہے۔ یہ چہرے نہیں رہیں گے، یہ سمجھا سے ایک دن نہیں رہیں گی، آج دنیا کے مال و حالوں کے لیے، دنیا کے مال و حال سفر کرتی ہے کیا دنیا کے لینے کے لیے، دنیا لینے کے لیے، لیکن قربان جائیں جائیں وہ مقدر والے ہیں جو ان چہروں کی زیارت کے لیے آتے ہیں، کیونکہ یہ دنیا تو یہاں رہ جاتے ہیں، یہ سنگتیں، یہ صحبتیں، یہ محفلیں، یہ مجلسیں، یہاں صرف انسان کی زندگی تک نہیں بلکہ قبر کے بھی کام آئیں گی اور آخرت کے بھی کام آئیں گی۔ اور حضور داتا نجیب شریف حشمیری رحمت اللہ علیہ کی سنگت لینے کے لیے کہاں سے خواجہ خواجہ جانا ہے؟ حضور خواجہ خواجہ تو ایک دفعہ تشریف لے آئے، بابا فرید مدنی کتنی مرتبہ ان کی بارگاہ میں آئے، کتنی مرتبہ چل کے آئے، جن کو پتا تھا کہ یہاں سے ہاں تو خوش نصیب ہے، خوش نصیب ہے کہ حضور داتا نجیب شریف حشمیری کی بارگاہ کی چوکھٹ کے در پر شہر میں بیٹھے ہیں، اور وہ بھی تو ہیں جو لاکھوں خرچ کر کے حضور داتا نجیب کی برکت مبارک مناتے ہیں۔ بات یہ ہے کہ قدر اس کی ہوتی ہے جو چل کے آتا ہے، ملتا بھی وہ سب ہے جو ہے تلاش تلاش کر کے آتا ہے، اور جو تلاش نہیں کرتا اس کو تلاش بھی نہیں کیا جاتا، اس کو متلاشی بھی نہیں کہتا۔ اس لیے برادران محترم، مقصد مختصر ہے، اس میں میں نے اپنی حاضری کو مکمل کرنا ہے، اور یقین کریں میری ریکویسٹ یہ ہے کہ ہر گھر میں کستور موجود ہونی چاہیے، ہر گھر میں، ہم دیکھ لیں گے اپنے بچوں کے لیے، اپنے کاروبار کے لیے کیا سے کیا نہیں کرتے، اس طرح کی لائبریری ہمارے گھروں میں ہونی چاہیے کہ قرآن کی صحبت ہو، حضور کے فرمان کی صحبت ہو، اولیاء اللہ کی صحبت ہو۔ ہمارے بچے جو پکچیوں کے قابل ہو گئے، ہمارے بچے جو مختلف جو ہے وہ پرگندہ ذہنوں کا شکار ہو گئے، ہمارے بچوں کو کتب کی صحبت ہو، ہمارے بچے کو پتا چلے کہ ہمارے اسلاف کی قربانیاں کیا ہیں، ہمارے اسلاف کی صحبت کیا ہے، ہمارے اسلاف کی سنگت کیا ہے، ہمارے اسلاف کی محنت کیا ہے، ہمارے اسلاف کی محنت کیا ہے۔ سب سے بڑی حضور داتا نجیب شریف حشمیری کی کرامت آج کی کہ آپ کو سارا سال خالص دودھ نہیں ملتا، چاہے آپ 500 روپے کلو کیوں نہ دے، لیکن اگر آپ نے، آپ سے بڑی کرامت آپ کی یہ ہے کہ اگر کسی نے خالص دودھ پینا تو ان 3 دنوں میں داتا کی داتا کی رہے، سارا سال سال ان کی کرامت دیکھیں، سارا سال دودھ میں پانی ڈالنے والا بھی وہ ان دنوں میں دودھ میں پانی نہیں ڈالتا، کہتا ہے یار داتا کی بارگاہ میں ہم نے تسلیم کر دیا، کیسی کرامت ہے، ہم نے حضور داتا کے پاس کی بارگاہ میں جا کے تقسیم کرنا ہے، اس کا بھی ایمان ہے کہ اگر 3 دن خالص میں نے تقسیم کر دیا تو سارا سال میرا دودھ ختم ہونے ختم ہونے۔ یہ سب سے بڑی کرامت ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے ان بارگاہوں میں، ان ہستیوں کے چہروں میں، ان ہستیوں کے، سبحان اللہ، اس لیے برادران محترم وہاں سے ہر چیز حاصل ملتی ہے، ہر چیز حاصل ملتی ہے، جو 2 نمبر ہی کرتا ہے اس کا سارا سارا سودا ہی ملتا ہے، دیر میں
ਔਰ ਬੜੀ ਗੱਲ ਬੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਦੁੱਧ ਪੀਣਾ ਉਹ ਪੰਜਾਬੀ ਪੰਜਾਬੀ ਜ਼ਰਾ ਥੋੜੀ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੈ ਅਲਾਮਾ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਦੇ ਪਰ ਜਿਸ ਨੇ ਦੁੱਧ ਪਹਿਲੀ ਪਹਿਲੀ ਕਰੇ ਆਪ ਵੀ ਜਾਣਦੇ ਜਾਣਦੇ اگر سارا سال پانی بھی ڈال دیتے اور دودھ بکتا رہتا ہے تو یہ دادا کی کرامت ہے کہ ہم ان کی بارگاہ میں خالص دودھ دیتے ہیں بھیج کے آتے ہیں یہ اللہ والے کی یہ سب سے بڑی کرامت ہے جو آج آج مخلوق وہاں جا کے نہ صرف اپنی دونوں طرح کی پیاس بجھاتی ہے جن کو وہ نظر بجھتی ہے وہ روحانی پیاس بجھاتے ہیں اور جنہوں نے یہ اس نظر سے دیکھنا ہے وہ جسمانی پیاس بجھاتے ہیں اللہ کی فجرن جتا بارا گل سے اسرن ربنا سلام